अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। तो अभी जो है ना मैं अपने कपड़े प्रेस कर रही हूँ। तो क्योंकि मैंने हस्बैंड को जो है ना वो हॉस्पिटल लेके जाना है डॉक्टर के पास। तो आज सुबह जो है ना उनकी तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो गई थी, उनको दोबारा से जो है ना पेन हुई थी। तो सुबह तो जो है ना उनको लेके गए थे इमरजेंसी, वहाँ उन्होंने जो है ना पेन किलर्स वगैरह लगाई, तो शुक्र है कि दर्द तो बेहतर हो गई। लेकिन जो है ना डॉक्टर के पास लेके जाना था। जिस डॉक्टर से जो है ना चेक वगैरह करवा रहे हैं, तो उनका जो है ना टाइम ही नहीं मिलता, मतलब कुछ समझ ही नहीं आती कि उनका टाइम। जब भी हम कॉल करते हैं तो वो कहते हैं कि आप मंडे को आ जाएं, फ़लाँ दिन आ जाएं ऐसे। तो आज जो है ना हमने कहा कि लेके जाएंगे, और जाके जो है ना वेट करना पड़ा तो भी कर लेंगे, क्योंकि चेकअप जो है ना ज़रूरी है। तो हादी नहीं था घर पे, उसका पेपर था, तो फिर जो है ना वरना वो ही लेके जाता है। तो आज जो है ना फिर मैं जा रही थी साथ। और आज इतनी ज़्यादा गर्मी थी ना, बहुत ज़्यादा जो है ना आज गर्मी थी। और ऐसे मतलब कि बाहर धूप ऐसे पड़ रही थी ना, मुंह पे जैसे थप्पड़ मार रही हो, इतनी ज़्यादा जो है ना गर्मी थी। तो खैर अभी हम जा रहे थे, और हमज़ा को भी मैं साथ ले गई थी, क्योंकि हम ना जो है ना उसका पेपर था, तो ज़ाहिर है वो फिर पेपर देने गई हुई थी और हादी भी नहीं था। तो मैंने कहा ये फिर अकेला क्या करेगा, तो इसको जो है ना फिर मैं साथ ही ले आई थी। और ये भी सुबह का उठा हुआ था, क्योंकि मेरे हस्बैंड की तबीयत ख़राब हुई थी। तो फिर ज़ाहिर है फिर सभी टेंशन में, सबको ही टेंशन हो जाती है। तो ये बेचारा भी ना सुबह का उठा हुआ था, क्योंकि सुबह 5 बजे उनको जो है ना बहुत ज़्यादा पेन हो गई थी, और फिर लेके गए थे। तो इसको फिर मैं साथ ले आई थी। तो खैर यहाँ पे हम आए तो ये सीटी स्कैन जो करवाया था उसकी हमने जो है ना यहाँ पे निकलवाई थी, उसकी एक कॉपी निकलवा ली थी। तो खैर इतना हमें वेट करना पड़ा, इतना ज़्यादा। पहले तो वो कह रहे थे कि नहीं, मतलब कि टाइम ही नहीं है, लेकिन मैंने फिर बड़ी रिक्वेस्ट की। तो फिर जाके जो है ना उन्होंने कहा कि ठीक है आप वेट करें, और कुछ पता नहीं कि कितना टाइम लगेगा। तो यहाँ पे आप यकीन करें, हम 1:30-2 बजे के आए थे, और हमें 9 बज गए थे रात के। और बैठ बैठ के मेरे सर में इतनी ज़्यादा जो है ना पेन हो रही थी ना, इतनी ज़्यादा मेरी तबीयत जो है ना वो ख़राब हो रही थी। और मेरे हस्बैंड ने भी ज़ाहिर कुछ भी नहीं खाया था, तो उनको जो है ना खाने से ही हो जाता है मसला। तो ज़ाहिर है फिर उनको, मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूँ। तो हमज़ा को भी भूख लगी थी, फिर हम नीचे जो है ना कैंटीन थी वहाँ चले गए। तो हमज़ा कहता कि मैंने समोसे खाने हैं, तो फिर मैंने समोसे ले लिए थे, और साथ जो है ना उसको जूस ले दिया था, और अपने हस्बैंड के लिए मैंने चाय और बिस्किट ले आई थी। तो खैर फिर उसके बाद 9 बज गए थे, हमने डॉक्टर को जो है ना चेक करवा लिया था। और फिर अभी हम जो है ना घर वापस जा रहे थे, और इतना ज़्यादा बुरा हाल हो गया था ना हमारा, मतलब बैठ बैठ के ना वेट कर कर के, कि बस क्या बताएं कि कहाँ हम जो है ना दोपहर 1:30-2 बजे के गए, और हमें रात के जो है ना 9 बज गए थे वापस घर आते हुए। तो ये अगला दिन था, और अगले दिन जो है ना इतना ज़्यादा तूफ़ान आया ना, एकदम से जो है ना तूफ़ान इतना ज़्यादा आया ना कि मतलब कि हर चीज़ उड़ रही थी, बहुत ज़्यादा तूफ़ान आया। और यहाँ पे जो है ना लाइट चली गई थी रात को, काफ़ी देर जो है ना लाइट गई रही, और पानी जो है ना वो था ही नहीं बिल्कुल। और देखिए कितने बर्तन जो है ना वो गंदे हुए हुए थे। और रात को जो है ना हम वैसे ही लेट आए थे, तो आके जो है ना मेरी तबीयत इतनी ख़राब थी, मुझसे जो है ना कोई काम ही नहीं हुआ, फिर मैं सो गई थी। हमज़ा भी बेचारा बच्चा था, वो भी इतना थका हुआ था ना, तो वो भी फिर ज़ाहिर है बेचारा सो गया था मेरे साथ। और नेक्स्ट डे ये हाल हुआ। तो फिर मैंने जो है ना सारे बर्तन वगैरह धोए, किचन वगैरह साफ़ किया। तो रात को जो है ना ये मैंने फिर चावल बनाए थे आलू वाले, और जो है ना मेरे पास चने बॉयल रखे थे, थोड़े से मैंने वो डाल दिए थे। तो बस उसके बाद जो है ना ये रात को हम आए हुए थे फ्रूट्स वगैरह लेने, क्योंकि अब फिर मेरे हस्बैंड को जो है ना हम खाना वगैरह नहीं दे रहे, क्योंकि उनको पेन हुई है। तो ज़ाहिर है उनका जो है ना स्वेलिंग दोबारा से थोड़ी बहुत हुई है, तो इस वजह से जो है ना अभी हम उनको रोटी वगैरह फिर से नहीं दे रहे। तो उनको जो है ना हम फ्रूट्स वगैरह ही अब दोबारा से दे रहे हैं, कोई ऐसी सख्त चीज़ नहीं हम दे रहे उनको।
تو بس ان کی جو ہے نا بس میں نے شکر کیا تھا کہ اب جو ہے نا ان کو میں نے کھانا مطلب کہ چلو روٹی مانگتے تھے تو ان کو جو ہے نا روٹی دے رہے ہیں۔ تو ابھی دوبارہ سے جو ہے نا ان کو ہم مطلب کہ بس صرف جو ہے نا فروٹس وغیرہ ہی دے رہے ہیں۔ تو اچھا یہ پھر اگلا دن صبح ہے، تو یہ بلاگ جو ہے نا میں نے 2-3 دن میں بنایا ہے۔ تو بس میرے ہسبینڈ کی طبیعت خراب ہوئی، اس کے بعد پھر دل ہی نہیں کیا کچھ بھی کرنے کو، بلاگ وغیرہ بنانے کو۔ تو پھر بس یہ میں نے چھوٹے چھوٹے کلپ لیے ہوئے تھے، تو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ جو ہے نا بلاگ بنا کے ایسے شیئر کر دوں۔ اور یہ میں صبح صبح آئی تھی اوپر دانہ ڈالنے کے لیے اور پرندوں کو جو ہے نا پانی دینے کے لیے، کیونکہ آج کل بہت زیادہ جو ہے نا گرمی جو ہے نا وہ پڑ رہی ہے، بہت گرمی جو ہے نا پڑ رہی ہے۔ تو ہمیں اتنی گرمی لگتی ہے، تو پرندوں کو جو ہے نا ان کو بھی گرمی لگتی ہے، وہ دھوپ میں مطلب پھرے ہوتے ہیں بیچارے ادھر ادھر، اور پانی مطلب تلاش کرتے ہیں، کھانا تلاش کرتے ہیں، اور گرمی میں تو جو ہے نا زیادہ ان کو پانی ہی چاہیے ہوتا ہے۔ دوسرا پانی رکھتے ہیں تو پھر وہ آ کے پی لیتے ہیں۔ تو خیر یہاں پہ جو ہے نا یہ اے سی رکھا ہوا ہے یہاں پہ، تو اے سی ہمارا جو ہے نا پچھلے سال خراب ہو گیا تھا، تو میرے بھائی کا جو ہے نا ایک اے سی رکھا ہوا تھا، تو ہم نے وہ لگایا تھا۔ مطلب کہ ہمارا جو ہے نا آؤٹ ڈور خراب ہو گیا تھا اور انڈور جو ہمارا صحیح تھا، لیکن جو ہے نا پھر اب ہم نے کہا کہ اسی کا ہی ہم سارا لگا دیتے ہیں اور اپنے والا جو ہے نا ہم سیل کر دیتے ہیں، کیونکہ اس کو رکھ کے ہم نے کیا کرنا ہے۔ تو یہ بھی آ گیا تھا، تو ہم نے کہا تھا کہ چلو آج لگوا لیں گے۔ تو یہ کولر جو ہے نا ایئر کولر جو ہے اس کو رات کو پتہ نہیں کیا ہوا کہ اس کی جو ہے نا موٹر جو ہوتی ہے نا وہ بھی چل گئی تھی، تو رات کو اتنی زیادہ جو ہے نا گرمی لگی، اور حمزہ کو بہت زیادہ گرمی لگتی ہے، کیونکہ شروع سے ہی حمزہ کو جو ہے نا اے سی کی عادت ہے، بلکہ سارے بچوں کو ہی عادت ہے، لیکن جو ہے نا جب بڑے بچے ہیں نا وہ تو ان کو تو سمجھ آتی ہے چلو کہ ایک چیز خراب ہے یا کیا مسئلہ ہے، تو چھوٹے بچوں کو جو ہے نا ان کو نہیں سمجھ آتی، تو وہ بیچارہ پھر بہت روتا ہے۔ تو ہم نے کہا چلو یہ ہم لگوا لیتے ہیں۔ تو ابھی آیا ہوا ہے یہ رات کا، تو ابھی دیکھتے ہیں کوئی جو ہے نا مطلب کہ کسی کو بلوائیں گے تو پھر جو ہے نا انشاءاللہ یہ لگوائیں گے، آج امید تو ہے لگ جائے گا۔ تو خیر میں نے یہاں پہ جو ہے نا ساری صفائی وغیرہ کر دی تھی، اور آج میں نے کہا کہ چلو میں کدو اور دال بنا لیتی ہوں تھوڑا سا۔ تو یہاں پہ میں نے کدو اور دال بھی ڈال دی تھی، اور سارے مسالے ڈال کے نا میں نے کوکر لگا دیا تھا۔ تو یہاں پہ میں اپنے ہسبینڈ کے لیے جو ہے نا آڑو کا شربت کہہ رہی ہوں، آڑو کا جو ہے نا جوس بنا رہی ہوں۔ تو پھر مجھے سمجھ ہی نہیں آتی کہ میں ان کو کیا دوں، جب وہ کہتے ہیں کہ مجھے بھوک لگی ہے تو مجھے پھر اتنا دکھ ہوتا ہے، اور مجھے جو ہے نا اتنا رونا بھی آتا ہے، اور میرا جو ہے نا پھر دل ہی نہیں کرتا کہ میں بھی کچھ کھاؤں۔ تو اتنی مجھے ٹینشن ہوتی ہے نا کہ میں نے شکر کیا تھا کہ چلو اب جو ہے نا وہ کھانا شروع ہو گئے ہیں، لیکن دوبارہ سے جو ہے نا ان کو درد ہوئی نا، تو اب ہم جو ہے نا اتنا ڈرتے ہیں کہ ابھی ہم کہتے ہیں کہ ابھی ان کو روٹی نہ دیں ہم۔ تو بس یہاں پہ جو ہے نا میں ان کے لیے آڑو کا جو ہے نا جوس بنا رہی تھی، تو اس کے لیے میں نے آڑو ڈال دیا تھا، اندر تھوڑی سی میں نے چینی ڈال دی تھی، کیونکہ ان کو جو ہے نا چینی بھی اتنی زیادہ نہیں دینی، اور کالا نمک تھوڑا سا ڈال دیا تھا۔ اور یہ جو ہے نا میں ان کو بنا کے دے رہی ہوں۔ فروٹس وغیرہ بھی دیتے ہیں، جوس وغیرہ دیتے ہیں، لیکن جو ہے نا کھانا تو ظاہر ہے پھر ایک الگ چیز ہوتی ہے، ان کو بھوک لگتی ہے کھانے کی، لیکن جو ہے نا وہ ابھی ہم نہیں دے رہے ان کو۔ تو یہ تربوز بھی آیا ہوا تھا، تو میں نے کہا چلو اس کو بھی میں ابھی کاٹ کے رکھ لیتی ہوں، پھر تھوڑی دیر بعد جو ہے نا میں ان کو مطلب فریج میں رکھ دوں گی، یہ ٹھنڈا ہوگا تو پھر ان کو دے دوں گی۔ تو بس اب ہم یہی کر رہے ہیں کہ ان کو تھوڑی دیر بعد نا کچھ مطلب فروٹس وغیرہ کچھ کبھی کاٹ کے دے دیتے ہیں، کبھی کسی کا جوس بنانا ہو تو وہ بنا کے دے دیتے ہیں، تو اسی طرح جو ہے نا ان کو ہم مطلب دے رہے ہیں چیزیں۔ تو کوکر میں نے کھول دیا تھا، اور کدو بھی گل گئے تھے اور دال بھی، تو ابھی ان میں تھوڑا سا پانی تھا، تو میں نے رکھ کے جو ہے نا پھر میں نہانے چلی گئی تھی، کیونکہ مجھے اتنی گرمی لگ رہی تھی نا، میں نے کام وغیرہ کیا تھا، صفائیاں وغیرہ کی ساری۔ تو بس یہاں پہ پھر میں نے آئل ڈال کے تو کدو جو ہے نا وہ بھون لیا تھا، کدو اور دال کو، اور میں نے شوربہ نہیں رکھا آج، میں نے ایسے ہی جو ہے نا بس مسالے والے ایسے بنا لیا تھا۔ اور یہاں پہ جو ہے نا پھر میں نے چائے بنائی تھی، کیونکہ آج میں نے جو ہے نا صبح کی چائے نہیں پی تھی، تو ابھی میرا دل کر رہا تھا کہ میں تھوڑی سی چائے بنا کے پیوں۔ اور یہ رات کو جو چاول کل بنائے تھے تو یہ بھی رکھے ہوئے تھے، تو ان کے اوپر جو ہے نا میں نے جو مرچوں کا سالن بنایا تھا وہ ڈالا ہوا تھا۔ تو صبح کا میں نے ناشتہ بھی نہیں کیا تھا، کچھ بھی نہیں کھایا تھا، تو ابھی میں نے کہا تھوڑا سا میں کھا لیتی ہوں۔ تو بس یہاں ہی میں بیٹھ گئی تھی، اور جو ہے نا میں یہاں پہ کھا رہی تھی، اور حمزہ بھی ابھی جو ہے نا ٹیوشن سے آ گیا تھا، تو وہ جو ہے نا پتہ نہیں کیا بنانے لگ گیا ہے، وہ خود ہی جو ہے نا کچھ دیکھتا رہتا ہے ویڈیوز کھانے وغیرہ کی، اور پھر جو ہے نا سینڈوچ وغیرہ اس طرح کی چیزیں جو ہے نا خود ہی بناتا ہے۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیں بلی آ گئی تھی، یہ پتہ نہیں کہاں سے جو ہے نا آ جاتی ہے، کبھی دروازہ کھلا ہوتا ہے نا تو اندر آ کے لیٹی ہوتی ہے، تو
تو ابھی بھی آئی ہوئی تھی، دروازہ کھلا ہوا تھا اور میں اس کو جو ہے نا بھگا رہی تھی، اور جہاں پہ جو ہے نا یہ بیٹھی ہوئی تھی. تو بس یہ والی جو ہے نا مرچیں جو ہے نا، میں نے بتایا تھا نا کہ چاولوں کے ساتھ اور پراٹھوں کے ساتھ یہ بڑی اچھی لگتی ہیں. تو یہاں پہ حمزہ نے اپنے لیے سینڈوچ بنا لیے تھے، پتہ نہیں کیا کیا ڈال کے، چیز ڈال کے اور پتہ نہیں کیا کیا ڈال کے بنا کے لے کے آیا تھا. تو کہہ رہا تھا میرے بھی دکھاؤ. تو ویڈیو یہاں تک تھی، اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا. اللہ حافظ.